अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत बड़ी खबर सामने आ चुकी है। इमरान खान से आप पंगा लेंगे तो फिर ये तो होगा। खबर यह है कि पाकिस्तान में हर साल 23 मार्च को परेड ग्राउंड इस्लामाबाद के अंदर एक बड़ी तकरीब होती है। पाक फौज, वज़ीर आज़म, सदर पाकिस्तान और दीगर लोग इसमें शिरकत करते हैं। गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाता है। इसी तरह से एयर फोर्स के शोज़ होते हैं, बड़ी जानदार कमेंट्री होती है, फौजी दस्ते होते हैं, सिविल सोसाइटी की बड़ी तादाद वहाँ पर शिरकत करती है और वो टीवी चैनलों पर 2-2, 3-3 घंटे लाइव शेयर की जाती है पूरी की पूरी तकरीब। अब खबर क्या है? खबर यह है, ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि इस दफ़ा परेड ग्राउंड के अंदर 23 मार्च की तकरीब नहीं होने जा रही और छोटी सी तकरीब होगी, वो भी ऐवान सदर के अंदर होगी। अब बताया क्या जा रहा है? बताया जा रहा है कि असल में एक तो रमज़ानुल मुबारक का महीना है, दूसरे नंबर पर हॉस्टैलिटी यानी हम जो किफ़ायत शारी कर रहे हैं, पैसे बचा रहे हैं कौम के वसीतर मफाद में, यानी जब 56 वजारतें देनी हो उस वक़्त ये किफ़ायत शारी काम नहीं आती। जब वज़ीरों के लिए घर कम पड़ जाएं और प्राइवेट घरों के किराए दे के वहाँ पे वज़ीरों की अयाशियों और वज़ीरों को रिहाइशें देनी पड़ जाएं, फिर किफ़ायत शारी नहीं होती। लेकिन 23 मार्च जो हमेशा से तकरीब होती आई है, परेड होती आई है, वो मुनक़दे की जा रही है हॉस्टैलिटी और रमज़ानुल मुबारक के नाम पर, तो सोचना पड़ता है। अब ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि असल वजह यह है कि आपने देखा कोई क्रिकेट मैच हो, कोई किसी तकरीब के अंदर चीफ साहब शिरकत कर लें या फिर मरियम नवाज शिरकत कर लें, DG ISPR शिरकत कर लें, वहाँ पर जो नारे लगते हैं, वहाँ पे जो कुछ होता है फिर वो तो आप सबको पता है। कैदी नंबर 804 के नारे लग जाते हैं, प्रोग्राम पूरा का पूरा हाईजैक हो जाता है। लिहाजा पूरा मीडिया देख रहा हो, इंटरनेशनल मीडिया देख रहा हो, बड़े बड़े मेहमान आए हों और उधर नारे कैदी नंबर 804 के लग रहे हों, फिर तो काम खराब हो जाएगा ना। लिहाजा इसलिए यह फैसला किया गया कि यह तकरीब नहीं होगी। दूसरी तरफ शेर अफजल मरवत ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है। पहले भी कहा था कि शेर अफजल मरवत, इस बात में कोई शक नहीं कि जब PTI की सारी क़यादत अंदर थी, कुछ लोग छोड़कर चले गए थे, शेर अफजल मरवत को स्पेस मिली और उस स्पेस को शेर अफजल मरवत ने यूटिलाइज़ किया। वरना क्या है, शेर अफजल मरवत कोई बड़ा वकील भी नहीं है या कोई बड़ी परफॉर्मेंस भी नहीं है, वो कोई जानता भी नहीं था उसे। अचानक सामने आए और लोगों ने जानना शुरू किया। हालांकि कुर्बानी देखी जाए तो एजाज चौधरी, डॉक्टर यास्मीन राशिद या शाह महमूद कुरैशी की बहुत बड़ी कुर्बानी है। जो कहते हैं ना कि शेर अफजल मरवत की बहुत बड़ी कुर्बानी है, आप बाहर निकले हैं, आप गिरफ्तार नहीं हुए, कम गिरफ्तार हुए हैं जो 2-4 दिनों के लिए, 2-2 सालों से जो लोग अंदर हैं, असल कुर्बानी तो उनकी है। बहरहाल शेर अफजल मरवत का अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल नहीं रहता, डायलॉग्स पर कंट्रोल नहीं है, सोशल मीडिया में इन रहना, इन चक्रों में वो पड़ गए हैं, टिकटॉकरों के चक्रों में पड़ गए हैं। इसके बाद उन्हें वार्निंग्स दी गई, पार्टी से निकाला गया। लेकिन अब वो असल जो शेर अफजल मरवत है ना, वो अपना रंग दिखा रहा है कि वो सोचता क्या है। एक तो शेर अफजल मरवत ने मुख्तलिफ TV शोज़ के अंदर गुज़श्ता रात शिरकत की और उन्होंने कहा कि ईद के बाद एहतजाजी तहरीक चलती नज़र नहीं आ रही। उन्होंने कहा कि ये जो PTI की मौजूदा क़यादत है ना, इनकलाबी क़यादत, इनके बस की बात नहीं है, ये इतने जोगे नहीं है। तो ईद के बाद उन्होंने कहा कि कोई भूल जाए कि एहतजाजी तहरीक चलेगी। उन्होंने कहा कि मैं तो रिटायर हूँ, मैं तो 3 महीने तक इंतज़ार करूँगा, किसी भी एक्टिविटी में शिरकत नहीं करूँगा। और उन्होंने कहा कि देखिए, मैं 3 महीने तक शिरकत नहीं करूँगा। मैं चाहता हूँ एतमाद का लेवल ज़रा चेक करें। मैं चाहता हूँ खान को एहसास हो, खान को पता चले कि मैं नहीं हूँ ना तो एहतजाज भी नहीं हो सकता। ये इतने जोगे नहीं हैं। खान को एहसास हो कि मुझे निकाल कर कितना बड़ा नुकसान कर दिया है। और फिर शेर अफजल मरवत इमरान रियाज के खिलाफ भी बोले। कहते हैं कि इमरान रियाज और शहबाज गिल डॉलरों के चक्कर में हैं और डॉलरों के लिए ये यूट्यूब और सारा कुछ कर रहे हैं। कहते हैं बाकी भी जो यूट्यूबर हैं वो डॉलरों के चक्कर में हैं। डॉलरों के चक्कर में अगर कोई होता, एक तो ज़ाहिर है फायर वॉल लगी हुई है, ज़ाहिर है वैसे ही सोशल मीडिया नहीं देखा जा रहा। दूसरा, ये डॉलर इस्टेब्लिशमेंट ज़्यादा देती है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, मैं इधर बैठकर मरियम नवाज के हक में 2-3 वीडियोस बना दूँ, तारीफ़ें करना शुरू कर दूँ ना, तो इधर से ही कोई ना कोई अप्रोच कर लेगा और वो इतने पैसे देगा। या इस्टेब्लिशमेंट ने जो आजकल मुख्तलिफ प्रोपोगेंडा चैनल सेल बनाए हुए हैं, जो वहाँ पे सहाफ़ी काम कर रहे हैं, उनसे पूछो उनकी सैलरियाँ कितनी हैं। ज़रा किसी दिन पता लगाएं कि वो काले चैनलों पर जो काम करते हैं वो कितना पैसा कमा रहे हैं। लिहाजा अगर पैसा हो तो फिर
دو نمبری کر کے ضمیر کا سودا کر کے زبان ہی چلانی ہے نا، آپ نے بولنا ہی ہے نا، اس سے بڑا ہتھیار تو آپ کا نہیں ہے نا کوئی بھی۔ اگر ہم ان کی تعریفیں شروع کر دیں تو ہم سیکیور بھی ہوں گے، اٹھائے جانے کا کوئی ہراسمنٹ کا بھی خطرہ نہیں ہوگا، آپ کو پروٹیکٹ بھی کیا جائے گا، آپ کو اچھا پروٹوکول بھی ملے گا اور آپ کو پیسہ بھی ملے گا۔ یعنی اگر مقصد سوشل میڈیا سے پیسہ ہی کمانا ہو تو شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ یہ سارے جو یوٹیوبر آگے پیچھے ہیں یہ ڈالروں کے چکر میں ہیں۔ خاص طور پر وہ کہتے ہیں کہ عمران ریاض اور شہباز گل ڈالروں کے چکر میں ہیں، فوج اور ملک کو بدنام کر رہے ہیں، یہ اداروں کو گالیاں دیتے ہیں، یہ شر پھیلاتے ہیں، یہ شر پسند عناصر ہیں۔ یہ مروت صاحب یہ اعلامیہ، یہ بیانیہ پی ٹی آئی کا تو نہیں ہے، یہ تو کسی اور کا ہے کہ ڈیجیٹل دہشت گردی۔ تو مروت صاحب کس کی زبان بول رہے ہیں، اب اس میں کوئی شک نہیں رہ گیا۔ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف اندرونی خلفشار کا شکار ہے، ان میں سے بھی کوئی بندہ باہر نہیں نکال سکتا اور خان کی رہائی کا کوئی چانس نہیں ہے ان کے ہوتے ہوئے، میں ہوں گا تو پھر ممکن ہے۔ اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف اور مولانا کا اتحاد بھی نہیں ہوگا، اور عمران خان ماضی میں مولانا کو کیا کیا کہتے رہے ہیں، تو اب کس منہ سے اتحاد کریں گے۔ اور پھر حافظ حمداللہ مسلسل انہیں ٹی وی شوز میں بلایا جا رہا ہے اور وہ اس حوالے سے ایک بیانیہ لے کر چل رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور، وہ کہتے ہیں کہ اتحاد کو نقصان پہنچا رہے ہیں، ہم تو اتحاد میں آنا چاہتے ہیں، بات چیت اور ایشو ٹو ایشو گفتگو کرنا چاہتے ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ ہم سڑکوں پر نکلیں گے یا نہیں نکلیں گے، یعنی وہ کہتے ہیں کہ یہ بڑا مشکل ہے کہ اتحاد ہو بھی جائے تو ہم پی ٹی آئی کے ساتھ سڑکوں پر نکلیں، لیکن ہم ایشو ٹو ایشو مختلف چیزوں پر پی ٹی آئی کے ساتھ چل سکتے ہیں اگر ہمارے سوالوں کے جواب دیے جائیں۔ اسد کیسر ہم سے رابطہ کرتے ہیں لیکن وہ ہمارے سوالوں کا جواب نہیں دیتے، تو اب دیکھتے ہیں کہ اسد کیسر ہم سے کب رابطہ کرتے ہیں۔ لیکن انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈا پور اس اتحاد کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ پھر آج پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہے، بڑا اہم اجلاس ہے، وزرائے اعلیٰ، گورنرز، آرمی چیف اور دیگر تمام لوگوں کو بلایا ہوا ہے اور تقریر کریں گے زرداری صاحب۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آرمی چیف اس میں شرکت بھی کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اس سے پہلے ایک اجلاس میں آرمی چیف کو بلایا گیا تھا، وہ نہیں آئے تھے۔ بہرحال آج پی ٹی آئی نے اپنی پارٹی کا پارلیمانی اجلاس بھی طلب کیا ہوا ہے۔ اجلاس اپوزیشن لابی میں ہوگا اور احتجاجی حکمت عملی پر غور کیا جائے گا کہ نعرے لگائے جائیں یا نہیں، یا اچھے بچوں کی طرح بیٹھ کر آصف علی زرداری کی تقریر سنی جائے۔ دوسری طرف ٹرمپ کی خبر سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، ایک تو وہ چیمپئنز ٹرافی جس میں پاکستان کو ہزیمت اٹھانی پڑی اور وہ فائنل انڈیا نیوزی لینڈ سے جیت گیا کل رات، پاکستان کے حصے میں کچھ بھی نہیں آیا۔ اب شعیب اختر راولپنڈی ایکسپریس پاکستان کے مایہ ناز بالر، ان کی سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو آئی ہے اور وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ جو چیمپئن ٹرافی ہوئی ہے نا اور ختم ہوئی ہے، انڈیا جس میں جیتا ہے، تو پی سی بی پاکستان کرکٹ بورڈ ہوسٹ کنٹری ہے، میزبان ملک ہے، وہ کہتے ہیں کہ پی سی بی کا کوئی نمائندہ وہاں پر نظر نہیں آیا ٹرافی دیتے ہوئے، یا جو آپ کی فائنل سرمنی ہوتی ہے اس کے اندر۔ آپ ہوسٹ ہیں، آپ یہ ٹورنامنٹ کروا رہے ہیں اور آپ خام خواہ بنے ہوئے ہیں، کہیں نظر نہیں آ رہے، آپ کسی جگہ پر ہیں ہی نہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ پاکستان ہوسٹ ملک ہے، اس کے باوجود پاکستان کی نمائندگی کرنے والا وہاں پر کوئی موجود نہیں تھا۔ یہ سمجھ سے بالا تر چیز ہے، ہو سکتا ہے شرم کی وجہ سے نہ گئے ہوں، شرم سے ڈوب مرے ہوں چلو بھر پانی میں، یہ وجہ ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف ٹرمپ کی جانب سے زیلنسکی کے حوالے سے بڑا تگڑا بیان جاری کیا گیا ہے یوکرین کے صدر، اور ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ یہ جنگ ختم ہو رشیا اور یوکرین والی، ظاہر ہے اس میں امریکہ کا پیسہ لگ رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں زیلنسکی کا رویہ پسند نہیں کرتا، مجھے نہیں لگتا کہ وہ امریکہ کے شکر گزار ہوں گے کہ امریکہ نے انہیں اتنا سپورٹ کیا ہے۔ کہتے ہیں مجھے لگتا ہے کہ زیلنسکی معاہدے پر دستخط کرنے کے لیے واپس امریکہ آئے گا، یعنی وہ جو یورپ اور ادھر ادھر کے دورے کر رہے ہیں نا، اور ان کو لگتا ہے کہ یورپ کی بیس پر وہ جنگ جاری رکھ پائیں گے، تو یہ ممکن نہیں ہے، زیلنسکی بالآخر ہمارے قدموں میں ہی گرے گا۔ اور کہتے ہیں کہ روس کے حوالے سے روس پر مجھ سے زیادہ سخت کوئی نہیں ہے، اور پیوٹن یہ بات کہہ چکے ہیں، یعنی وہ کہتے ہیں مجھ پر الزام لگتا ہے کہ میں پرو رشیا ہوں، کہتے ہیں روس کے خلاف بھی میں رہا ہوں اور مجھ سے زیادہ کوئی روس کا مخالف نہیں ہو سکتا۔ اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ زیلنسکی نے امریکہ سے ایسے پیسے لیے جیسے بچے کینڈی لیتے ہیں، جیسے بچے وہ کینڈی لیتے ہیں نا، چاکلیٹس لیتے ہیں، تو زیلنسکی نے تو دونوں ہاتھوں سے وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کا پیسہ لوٹا ہے، امریکہ کا انہوں نے پیسہ کھایا ہے، اتنی ہم نے امدادیں دی ہیں، لیکن زیلنسکی ہمارا شکر گزار ہی نہیں ہے۔
تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔